अस्सलाम वालेकुम सब भाइयों को अरशद इकबाल का सलाम हो जी। आज जो मेरा व्लॉग है ये बहुत ही अहम और ज़रूरी था। आज एक इंतहाई अहम डिसीज़ पे मैं डिस्कस कर रहा हूँ। दोस्तों, आपने ये नहीं देखना कि बात कौन कर रहा है, आपने देखना है कि बात की वर्थ क्या है, कि बात में क्या वज़न है या नहीं। तो जो ये टॉपिक है, असल में इसकी मैंने ज़रूरत समझी कि मैं अपने दोस्तों से शेयर करूं जी। आजकल हर दूसरा तीसरा बंदा जो है उसमें खा नौजवान हों, बच्चे हों, बूढ़े हों, ख़वातीन हों, तो इस बीमारी में मुब्तला है जी। यार दोस्त इसको गैस बोलते हैं जी। तो ये कोई CNG या LNG की बात नहीं कर रहा, ये एक इंसानी बीमारी है जो कि बिल्कुल आम है, कॉमन है। तकरीबन हर दूसरा तीसरा बंदा जो है जी इसमें मुब्तला है। तो आज हम इसकी जो सिम्टम्स हैं, इसकी अलामात हैं, वो मैं बयान करूँगा। तो अब फैसला आपने करना है, क्या ये वाकई गैस है या इसको मेडिकली कोई और ये डिसीज़ है, इसको क्या बोलते हैं। और फिर इसकी हम ना जो इसकी रीज़न्स हैं, इसकी वजूहात देखेंगे और इंशाल्लाह इसका इलाज भी मैं आपको बताऊंगा। बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो आप मेरे बैकग्राउंड पे देख रहे हैं कि बहुत प्यारा एक मंज़र है, ग्रीनरी है। और असल में आप भी सोच रहे होंगे कि ये बैकग्राउंड में वो किताबें वगैरह होनी चाहिए, मेडिकल की होनी चाहिए थी, कोई रैक रूक होते, उसमें मेडिसन पड़ी होती, तो एक मेडिकल का जो ढांचा होना चाहिए था। तो ये क्या है कि कुछ भी नहीं है, और इसकी बजाय पीछे जो ग्रीनरी है। तो मैं समझता हूँ कि ये असल में इस बीमारी का जो सबसे पहला इलाज है ना जी, ये वाला है। यही है कि जो इसमें आप बैकग्राउंड में नज़र आ रहा है आपको, एक ग्रीनरी है और बहुत प्यारा मंज़र है। तो बेसिकली मैंने ये बेहतर समझा कि ये जो इसका गैस का इलाज है जी, जो फ़िलहाल तो मैं इसको गैस ही बोलूँगा, बाद में देखेंगे क्या ये गैस है कि ये नहीं। तो चलते हैं जी। अब इसकी जो अलामात हैं मैं जनाब बोलता जाता हूँ और आप टिक करते जाइए। अगर तो आप में ये तमाम सिम्टम्स मौजूद हैं, अलामात मौजूद हैं, तो फिर आप भी इसका शिकार हैं। असल में मुझे पंजाबी अपनी जो मादरी लैंग्वेज है वो तो उसमें ये व्लॉग मैं बनाता हूँ, लेकिन आज इसकी उर्दू के लिए इसलिए मुझे ज़रूरत पेश आई कि मेरे कुछ इंडियन दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, और ताकि वो भी इससे जो है मुस्तफ़ीद हो सकें। चलो जी, लेट्स मूव नाउ। गैस अमूमी तौर पे हर दोस्त, बच्चा, बूढ़ा यही शिकायत करता है जी कि मेरा ब्लड प्रेशर जो है ये अप हो रहा है। कभी कोई कहता है कि मेरा ब्लड प्रेशर लो हो रहा है, मुझे घबराहट हो रही है, और सर में दर्द है, स्टोमक जो है वो बहुत डिस्टर्ब है, मैदा बहुत डिस्टर्ब है, मुझे जो है मुझे खाना हज़म नहीं होता। अच्छा, उसके अलावा इसकी जो सिम्टम्स हैं कि नींद नहीं आती, बुरे बुरे ख़यालात आते हैं, मौत का डर आता है कि कहीं मैं मर ना जाऊं। छोटी छोटी बात का बितंगड़ बना लेना, ये भी इसकी अलामत है जी। और चक्कर आना, गुस्सा आता है इसमें जी। सबसे ज़्यादा जो इसका मेन एस्पेक्ट है जी, उसमें ना इस बीमारी में गुस्सा बहुत आता है। बंदा बात बात पे बिगड़ने लगता है। खाने के लिए बैठते हैं, एक लुकमा लेते हैं और आपको ऐसे फील होता है कि ये मेरा पेट भर गया, और खाना छोड़ देते हैं। मायूसी तारी होती है जी बंदे पे। और इसके अलावा ठंडे पसीने आना, ये भी इसकी अलामत है। इसके अलावा जनाब खौफ का आना, बिला वजह वहम पैदा होना कि शायद ये मेरा एक्सीडेंट ना हो जाए, मैं मर ना जाऊं, या मेरे साथ अनहोनी ना हो जाए। चिड़चिड़ापन पैदा होना जी, ये भी इसकी एक बहुत बड़ी सिम्टम है जी। और सबसे जो मेन है जी वो इसका मैदा अपसेट होना जो है ना, सबसे बड़ी बात है। ब्लड प्रेशर का तो मैंने बात की है। और घबराहट तारी होना, और जिस्म जो बिल्कुल सुन्न हो जाना,
जिस्म का बेहिस हो जाना, किसी से बात करने को जी न करना, मजमे में जाने से घबराहट फील करना, ये सारी जो अलामात हैं जी, ये अमूमी तौर पे तो ये गैस बोला जाता है, लेकिन ये गैस नहीं है। मेडिकल इसको गैस नहीं मानता। है ना दिलचस्प बात तो आज इसी पे होगी इंशाल्लाह। ये है क्या चीज़ दोस्तों, हमारा जो ब्रेन है ना जी, दिमाग, ये इसका जो एक ये हमारे जिस्म में एक बतौर हेड काम करता है। ऐसे समझ लो ये हेड मास्टर है। ये तमाम हमारे अज़ा हैं, इनको ये ऑर्डर करता है कि आपने आँख झपकनी है, आपने ये काम करना है, आगे सांप है आपने पीछे हटना है, आपको भूख लगी है आपने हाथ बढ़ाना है, ये खाना पड़ा है, ये है वो है, ये सारा कुछ पूरा निज़ाम जो है ये आपका ब्रेन कंट्रोल करता है। बेसिकली इसको दूसरे लफ्ज़ों में इसको जिसको गैस का नाम देते हैं लोग, इसका असल जो मेन नाम है वो है डिप्रेशन। डिप्रेशन इज़ द कॉमन डिसीज़ ऑफ दिस सीज़न। तो व्हाट इज़ डिप्रेशन? डिप्रेशन क्या है? देखें, जब हमारा जिस्म जो है ना जी, ये अपने ब्रेन का ऑर्डर जो नहीं मानता, डिसोबे करता है, तो स्टोमिक हमारा हार्ट, ये अपनी मर्ज़ी से इसकी हार्ट बीट अप डाउन होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि ये बिल्कुल जो है ना ये हुक्म अदूली कर रहते हैं दिमाग की, और बाकी अज़ाब इस तरह काम छोड़ देते हैं जी। डिप्रेशन है जी। और जो ये मैंने आपको अलामात बताई हैं, इसमें एक और भी ऐड कर रहे हैं कि इसमें दिल की जो बीट है, हार्ट बीट, ये बहुत तेज़ हो जाती है। बंदा समझता है कि यार मैं अभी मर रहा हूँ। इसको पैनिक अटैक बोलते हैं। दिस इज कॉल्ड पैनिक अटैक, नॉट अ गैस। डिप्रेशन, आजकल हर बंदा जो डिप्रेशन का मरीज है। डिप्रेशन है क्या? ये एक छुपा दुश्मन है जो कि आपके दिमाग में बैठा होता है, आपको पता नहीं चलता। आप नॉर्मली काम कर रहे होते हैं, आप आ जा रहे होते हैं, लेकिन एक वो आपके दिमाग के अंदर हथौड़ा लेके बैठा होता है जो कि आपको ना हिट कर रहा होता है। आप एक लाशऊरी तौर पे, गैर शऊरी तौर पे आप डिस्टर्ब होते हैं। दिस इज कॉल्ड डिप्रेशन। बहुत कॉमन ये डिसीज़ है जी। और मैंने जो ये आपको अलामात बताई हैं, बेसिकली इसकी वजूहत क्या है? ये टोटल मेंटली प्रॉब्लम है, मेंटली डिसऑर्डर है। और इसका सबसे बड़ा निशाना जो है वो स्टोमक बनता है। सबसे पहले जो है जनाब, ये आपका मैदा फेल होता है। आप भाग पड़ते हैं हकीमों के पास, यार मुझे फक्की दें, ये करें वो करें। आप राइस का इस्तेमाल करते हैं, मैदे के सिरप लेते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं आप, मैदा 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 मैदा। लेकिन इसकी असल वजह होती है ना जी, हम उसकी तरफ तवज्जो ही नहीं देते। पंजाबी में कहते हैं कि चोर नहीं चोर दी मां नू फड़ो। भाइयों, चोर दी मां नू फड़ना चाहिए। बेसिक हमने देखनी है कि ये कहां से स्टार्ट हो रहा है। तो इस पे मैं आज डिस्कस कर रहा हूँ। ये जो मैंने सिम्टम्स बताई हैं, आप देखते हैं ये स्टार्ट कहाँ से होता है। बेसिकली ये होता है कि आप जब आपके ब्रेन को ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिलती जनाब, तो ये जो ब्रेन है ये प्रॉपर आपको मॉनिटर नहीं करता। आपके जो बाकी अज़ा है, आपका जो पूरा निज़ाम है, तो डिस्टर्ब हो जाता है। सबसे पहले वो अटैक मैदे पे होता है। आप समझते हैं मेरा मैदा डिस्टर्ब है, आप अल्लाह बला बहुत इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कुछ भी नहीं होता। वक्ती तौर पर 1 हफ्ता 1.5 हफ्ता आराम आता है, फिर ये स्टार्ट हो जाता है। इसकी वजूहत क्या है जी? सबसे बड़ी वजूह जो है ना जी, ये खुराक का गलत इस्तेमाल भी है। खैर, समोसा पकौड़ा अरलम परलम जो भी हम इस्तेमाल करते हैं, तो उसकी वजह से जो है डिस्टर्बेंस बहुत पैदा होती है। इसमें जो है आपको प्रॉपर ऑक्सीजन जो है वो फिर नहीं पहुंचती, ये भी है। लेकिन मेन वजह इसकी है टेंशन। व्हाट इज़ टेंशन? टेंशन 2 तरह की होती है भाईजान। एक होती है ओरिजिनल टेंशन, एक होती है आर्टिफिशियल टेंशन, एक नेचुरल टेंशन। क्या आप सबसे पहले मैं डिस्कस करता हूँ। नेचुरल टेंशन हो सकता है आप अल्लाह ना करे आपके साथ कोई मिसहैप हो जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है, आपको कोई ऐसे मतलब है कोई परेशानी ला हो जाती है, और कोई आपको जिस्मानी
آپ کو جو مالی پریشانی آ جاتی ہے، اللہ نہ کرے جان و مال کا کوئی لاس ہو جاتا ہے، تو بندے کو ٹینشن اچانک آتی ہے، تو سب سے پہلے جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے مینٹل بالکل جو ہے نا وہ ایک آپ سمجھ لیں کہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. تو جب یہ مینٹل جو ہے مینٹلی طور جب سیٹ ہوتے ہیں، جو یہ ٹینشن پہنچتی ہے تو وہ آکسیجن پہنچتی نہیں جناب آپ کو دماغ کو پراپر، وہ آپ کا لنگس کام نہیں کر رہے ہوتے، تو سب سے پہلے یہ آپ اسٹومک ڈسٹرب ہوتا ہے. ہم تو آپ کو سنا ہے کہ جب کبھی کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں جن کو اچانک خبر سنیں کو تو پیچس لگ جاتے ہیں، یار اس کا کیا تعلق ہے، پھر وہ تو معدے کا نظام ہے تو پیچس کیوں لگتے ہیں. آپ ایکسیڈنٹ کی سنتے ہیں بات، کو غم کو غصے کی بات، کو غم کی بات سنتے ہیں. بھائی جان یہ آپ کا جو مینٹل ہے، یہ آپ کو مانیٹر کر رہا ہے آپ کو اسٹومک کے، اور جب اسٹومک ڈسٹرب ہوتا ہے تو پھر دل صاحب جو ہے ہارٹ جو ہے وہ بھی اپنی مرضی کرتا ہے، اپنی مرضی سے وہ شروع ہو جاتا ہے، اس کی بیٹ بڑھ جاتی ہے، بلڈ پریشر اپ ہو جاتا ہے، لو ہو جاتا ہے. اچھا یہ تو ہوئی نیچرل ٹینشن. اللہ پاک ہر دوست، ہر بھائی، ہر مسلمان اور ہر انسان کو پریشانی سے بچائے جو اوریجنل ہے. اب میں ایک اہم بات کرنے لگا ہوں، آرٹیفیشیل ٹینشن، جو کہ سب بیماریوں کی جڑ ہے. آپ بھی میرے ساتھ ایگری کریں گے کہ کیا میں جسٹیفائی کر رہا ہوں اپنی بات سے؟ دیٹ از آرٹیفیشیل، جو آرٹیفیشیل ٹینشن ہے اس کا دوسرا نام ہے حسد. حسد یار کمال کی بات ہے، یہ سب سے آج کل 98.99% یہ جو حسد ہے یہ اس بیماری کی وجہ ڈپریشن کی. اب حسد کیا ہے جی میرے دوستو؟ حسد جو ہے نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا تھا کہ حسد نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ سوکھی لکڑیوں کو کھا جاتا ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں جی وہ جی فلاں بندہ تو بہت خوبصورت پرسنالٹیڈ ہے اور میری کوئی پرسنالٹی نہیں ہے، یہ بھی حسد ہے. وہ فلاں کے پاس کار ہے یار میرے پاس گاڑی نہیں ہے. فلاں کی بڑی عزت ہے جی، اس کو سلام لوگ کرتے ہیں، مجھے نہیں کرتے. سیکی بھی اس کو بولتے ہیں، سیکی، مجھے کوئی سلام نہیں کرتا، بھی یہ حسد ہے. اس کے پاس دولت بڑی ہے، میرے پاس کچھ نہیں ہے یار. یہ جو میرا ہمسایہ ہے اس کو تو بڑا کچھ ہے جی، اس کا مال و دولت بہت ہے، میرے پاس کچھ نہیں ہے. یہ بندے کی یہ جناب اس کی نا ایک ورتھ بڑی ہے، پبلک ڈیلنگ بڑی ہے، میرا یار کچھ نہیں ہے یار. اس کو کیوں ملا یار، کیوں ملا؟ ظاہراً تو آپ اس کو ملتے بھی ہیں، سارے کرتے ہیں، بہت خوش اخلاق خوش مزاج ہوتے ہیں، لیکن آپ کے اندر ہی اندر وہ ہٹکا دیتی ہے. بابا جی فرماتے ہیں جی کہ اس دنیا کا سب سے مشکل کام جو ہے جی وہ کسی کی خوشی میں خوش ہونا ہوتا ہے. دکھ میں شامل ہونا اتنا بڑا کام نہیں ہے میرے بھائیو، اتنا مشکل کام نہیں ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کسی کی خوشی میں خوش ہونا، یہ بہت مشکل کام ہے. یار میں بھی انسان ہوں، ہو سکتا ہے میرے اندر بھی یہ کوئی اس چیز پیدا ہو سکتی ہے، کسی وجہ سے کوئی ہو سکتا ہے، ایسی بات نہیں ہے. انسان ہے بندہ، دیکھیں اتنا خود مختار نہیں ہوتا. مین جو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس بیماری سے نکل جائیں، ڈپریشن ختم ہو جائے، اور جتنے علاج کر رہے ہیں معدے کے، اسٹمک کے، ہارٹ کے، آپ جتنی ٹیبلٹس یوز کریں، نتھنگ، کچھ نہیں ہونے والا. سب سے پہلے آپ اپنا مائنڈ صاف کریں، خوش رہنا سیکھیں. اور خوش بندہ تب ہوتا ہے جب دوسرے سے حسد نہیں کرتا. یار اس نے اگر کسی کو کچھ ملا ہے تو وہ گاڈ گفٹڈ ہے، اللہ نے اس کو دیا ہے. آپ کیوں اپنے آپ کو تباہ کر رہے ہیں، کیوں اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہیں؟ اچھا اب جو بندہ حسد کرتا ہے نا جی، دو طرح کا ہوتا ہے. اگر ایک بندہ مسکین سا ہو میری طرح تو وہ پتہ ہی کیا ہوتا ہے اس کو وہ گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے، اس کی ہارٹ بیٹ بڑھ جاتی ہے، اس کا میدا یعنی کہ اپ سیٹ ہو جاتا ہے، اس کا بلڈ پریشر اپ ڈاؤن ہو جاتا ہے. یہ ساری علامات آتی ہیں. اور جو ذرا بندہ ہوتا ہے نا بدتمیز قسم کا، وہ بندے کو گالیاں نکالتا ہے، بدتمیز ہوتا ہے، معاشرے میں انتہائی اس کی جو نا لوگ اسے تنگ ہوتے ہیں، اس کی یہ علامات ہوتی ہیں. وہ اپنے حسد کو نہیں چھپا سکتا، ہر کسی سے لڑتا جھگڑتا ہے. یہ جو میں نے آپ کو سمپٹم بتائی ہیں، یقین کریں 98.99% ہے یہ حسد. حسد ختم کر دو، خدا کی قسم خوش رہنا سیکھو، دوسرے کے لیے دعائیں کرو، آٹومیٹکلی یہ سب ختم ہو جائے گا. یہ آج کل المیہ یہی ہے ہمارا کہ یار یہ اس کے پاس وہ بڑا آیا. ابھی دیکھ لیں، آپ میں بات کر رہا ہوں، آپ دیکھیں لے مولوی بڑا آیا جی، ہم اس کا چینل کیوں سبسکرائب کریں جی؟
یہ بھی آپ کو ڈپریشن میں مبتلا کر سکتا ہے. تو اس سے پہلے کہ آپ ڈپریشن میں مبتلا ہوں تو میرا چینل سبسکرائب کریں اور آپ کو بہت اچھی باتیں ملے گی. اب یہ نہ کہیے گا لو بھائی بڑا آیا جی میں اس کا کیوں چینل سبسکرائب کروں. نہیں کرنی میرے بھائیوں. اچھا اب یہ باتیں تو ہوگی بھائی, آپ یقین مجھ سے ایگری کر رہے ہوں گے, لیکن اس کا علاج کیا میں آپ کو سیدھا سا بتاتا ہوں. سمپل. سب سے پہلے تو آپ نماز پڑھا کریں. دیٹ از دا بیٹر بیسٹ سب سے اعلیٰ علاج یہ ہے. اور نماز وہ والی نہیں خشوع خضوع ہو, آپ کو پینیٹریٹ کر رہا ہوں, آپ کا جو مائنڈ ہے وہ جو آیات کریمہ آپ پڑھ رہے ہیں, جو آپ ریسائٹ کر رہے ہیں اس پہ پینیٹریٹ کر رہے ہوں. دعا مانگے رب سے, یا اللہ یار میں ہم تو دیکھتا ہوں کہ یہ ہم دعا منگواتے ہیں, یا اللہ مجھے حادثوں سے, حاسد سے, کینہ پروں سے نجات دلا, لیکن یہ کبھی نہیں مانگا کہ یا اللہ مجھے بھی حسد کرنے اور کینہ رکھنے سے مجھے بھی بچا. تو بھائی اپنے لیے پہلے دعا کریں, یا اللہ مجھے بھی حسد کرنے سے بچا, کینہ نہ رکھنے کی توفیق عطا فرما. اور دوسرا جو سب سے جو بیسٹ ہے, یہ تو نماز تو سب سے بیسٹ ہے, اس کے بعد جو علاج ہے وہ ہے لانگ بریتھنگ. آپ 5 منٹ کے لیے بیٹھ جائیں یا لیٹ جائیں, آپ لمبے لمبے سانس لیں. لانگ بریتھنگ بہت زبردست علاج ہے جی. ایسے دیکھیں یہ مجھے ذرا, یہ ناک کے ذریعے آپ نے لینا ہے. نوز کے ذریعے آپ نے سانس لیا, آپ نے اس کو سٹاپ کرنا ہے چند سیکنڈ کے لیے, پھر آپ نے ریلیز کر دینا ہے. اس کا ہوگا کیا, یہ آپ کی باڈی کی ٹیوننگ ہو رہی ہے. بہت بڑا علاج ہے. آپ کے آکسیجن ملے گی لنگس سے, آپ پورے باڈی کو, آپ کو برین کو آکسیجن ملے گی, آپ کے ہارٹ کو ملے گی, آپ کو اسٹومک کو ملے گی, ریفریش ہو جائے گا آپ کا. آپ سمجھیں کہ میں تو دوبارہ جوان ہو رہا ہوں. دوسرا علاج مراقبہ. واٹ از دس؟ مراقبہ بہت پیارا علاج ہے جی. آپ نے کرنا یہ ہے دوستوں کہ کسی جگہ رات کو سوتے وقت خاموش جگہ پہ جب آپ سو رہے ہوں, یا وہ اس جگہ پہ جہاں پہ سکون ہو, آنکھیں بند کر لینی ہے. یوگا کی طرح بیٹھ جانا ہے آپ نے, آلتی پالتی مار کے, یا لیٹ جانا ہے. تصور کرنا ہے کہ میرے اندر ایک روشنی, ایک نور آ رہا ہے, آسمان سے اتر رہا ہے, سب روشنی آ رہی ہے, تو یہ میرے جسم میں آ رہی ہے. میرے جو ہے نا ایک اندر سے میرا گند نکال رہی ہے. میرا حسد, میرا کینہ, میری ڈپریشن, میری بیماری, میری اسٹومک, ساری بیماری میری دھل کے باہر نکل رہی ہیں. یہ گند ہے وہ نکل رہا ہے. یہ 5 منٹ تک آپ نے کرنا ہے. یہ بہت مشکل کام ہے. آپ پہلے دن 30 سیکنڈ میں آپ برداشت نہیں کر پائیں گے. جب آپ 5-10 منٹ یہ عادی ہو جائیں گے, یقین کریں آپ ایک نئی دنیا میں داخل ہوں گے. کوئی ڈپریشن نہیں ہوگا, کوئی اسٹومک نہیں ہوگا, کوئی بلڈ پریشر اپ ڈاؤن نہیں ہوگا. یہ ہے علاج. اور جب آپ خشوع خضوع سے نماز پڑھتے ہیں تو یقین کریں یہ مراقبہ بھی آ جاتا ہے, لانگ بریتھنگ بھی ہے, سب کچھ ہے. نماز سے بڑا علاج کوئی نہیں ہے. اور اسٹومک کا علاج بھی کرنا چاہیے, کیونکہ جس وجہ سے کچھ اعضاء ڈسٹرب ہو رہے ہیں اس کا بھی علاج کریں, وہ ایسی بات ہے. تو میں آپ کو بہت پہلا نسخہ بتاتا ہوں جی, میں بلڈ پریشر کا بھی اور اسٹومک کا بھی, ساتھ ساتھ یہ بھی کریں. الائچی, کالی مرچ, خشک دھنیا, سفید زیرہ, سونف, چھوٹی چندن, یہ پنسال سے ملتی ہے, چھوٹی چندن, اور مصری جو ہے یہ 100 گرام لینی ہے, اور باقی جو 50 گرام اپنے لینی ہے. اور کلونجی یہ بھی آپ نے شامل کرنی ہے جی. آپ کو اس کو پیس لینا ہے, پھکی بنا لیں, صبح تھوڑی سی لے لیں پانی کے ساتھ, اور شام کو انشاءاللہ آپ کا بلڈ پریشر بھی مینٹین رہے گا, اسٹومک بھی ڈسٹرب نہیں ہوگا, اور ڈپریشن آپ کو جو برین ایک تھراپی ہے وہ بھی ہوتی رہے گی. لیکن سب سے بڑی بات ہے کہ حسد سے دور رہیے, خوش رہیے, دوسروں کو جینے کا موقع دیں, اور آپ بھی خوش رہیں. اس کا اجر یہاں پہ ملتا ہے اور اللہ پاک آخرت میں دیتا ہے. امید ہے میری باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں گی, تو چینل یا سبسکرائب کر دیں. اب نیکسٹ بھی ملیں گے انشاءاللہ, بہت اچھی باتیں کریں گے. آپ کا ہو اللہ حامی و ناصر. پاکستان زندہ باد.